میں ڈاکٹر لال خان کو استاد سمجھتا ہوں اور اسی لیے ان کے آج جنازے میں بھی آیا ہوں، نماز پڑھی ہے بھی، قبر میں اتاریں گے۔ بہت بڑے آدمی تھے اور یہ جتنے لوگ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت یہاں پہ، یہ سارے ان کے شاگرد ہیں، سارے ان کے لگائے ہوئے پودے ہیں۔ اور ایک برابری کا نظام قائم کرنے کے لیے، ایک ایسا نظام جہاں پہ تمام لوگ خوشحال ہوں، جہاں تمام لوگوں کی بنیادی ضروریات پوری ہوں، ریاست کو پابند کیا جائے کہ وہ ان کو سہولیات دے ہر قسم کی، اور ساتھ ان کے حقوق پورے کرے، ان کے حقوق دے ان کو۔ ڈاکٹر لال خان ساری عمر اسی چیز کی بات کرتے رہے ہیں، ہم بھی اس چیز کی بات کر رہے ہیں، یہ چیز جب تک چلتی رہے گی دنیا میں انسانیت کا نام رہے گا۔ اور مجھے یقین ہے کہ ان کے جو اتنے سارے اور دوست ہیں، یہ سب مل کے اس مشن کو میرے سمیت پورا جو ہے اس کو برقرار رکھیں گے اور یہ کام کرتے رہیں گے۔